بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نادیہ پیٹس کراس کی طرف سے تمام ناظرین کو خوش آمدید۔ آج ہم ایک نہایت ہی امپورٹنٹ ٹاپک پر بات کریں گے، کیونکہ یہ ایسا ٹاپک ہے جو تمام پرندے پالنے والے اکثر متلاشی رہتے ہیں، اور ساتھ کے ساتھ حاسد لوگ بھی کو کہتے ہیں کہ آپ نے پرندے کو قید کیا ہوا ہے۔ تو آئیے آج ہم 3-4 دیانے کرام ہیں، ان کی روشنی میں ہم یہ سوال کا جواب لیں گے کہ کیا پرندے کو آپ قید کر کے گھر میں رکھ سکتے ہیں، کیا ان کی تجارت جائز ہے، اور اسلام اس کے متعلق کیا کہتا ہے، اور ہمیں کون سے جانور یا پرندے گھر میں رکھنے کا حکم ہے، اور کچھ اور جن سے ممانعت کی گئی ہے ان کا بھی حال ہم نے شامل کیا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی، اور اس ویڈیو کو ہم ریکویسٹ کریں گے کہ آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ یہ ایک اہم معلومات جن کا تمام پرندے پالنے والے بریڈرز کو اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تاکہ سب کو اس کا آگاہی مل جائے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اس کے ساتھ ہی ابھی ہم ٹائم ضائع کیے بغیر مفتیان کرام کے فتاوی کی طرف جاتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ پرندے پالتے ہیں تو پرندوں کے لیے کوشش کریں کہ ان کے اڑنے کا کوئی نظم ہو۔ اگر اڑنے کا نظم نہیں ہے تو بھی پرندے کا پالنا جائز ہے، اس لیے کہ آپ ان کے زمانے میں حدیث میں آتا ہے کہ آپ ایک بچے کو ہنسانے جایا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ آپ گئے اس کو خوش کرنے، اور اس کو جب خوش کرنے لگے تو وہ غمزدہ تھا۔ آپ نے اس کے والدین سے پوچھا کیا بات ہے جی بڑا غم سے ہے؟ تو کہا اللہ کے رسول اس کی ایک چڑیا تھی جو اس نے پال رکھی تھی، وہ کل مر گئی، تو اس لیے غم سے آپ نے کہا آج تو اس کو غم ہے، میں کل آ کے ہنساؤں گا اس کو، ٹھیک۔ اور آپ وہاں سے چلے گئے تو پتہ چلا چڑیا پال رکھی تھی اس بچے نے۔ آپ نے یہ نہیں کہا کہ چڑیا پالنا غلط ہے، کہا نہیں، اس کی چڑیا مر گئی ہے اور وہ غم سے ہے، لہٰذا میں کل آؤں گا اس کو ہنسانے کے لیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل کر جو بہرحال چلے گئے۔ تو لہٰذا چڑیا بھی آپ پال سکتے ہیں، تو جانوروں کو بہرحال پال سکتے ہیں، لیکن جب بھی آپ جانور پالیں ان کے حق ادا کرنا آپ کے لیے ضروری ہوگا، جو بھی ان کے حقوق ہیں۔ کھلانا پلانا سب سے بیسک، ان پہ کوئی ظلم نہ ہو، ان پہ کوئی ستم نہ ہو، ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، ان کو کوئی ایذا نہ پہنچے، اور ایسا لگے کہ ایسا ہو سکتا ہے تو پھر پالیے مت، سب سے اچھا ان کو چھوڑ دیجیے، ورنہ آپ پالیں گے اور اس کے بعد تمام تکلیفیں ہوں گی تو بہرحال یہ اچھی بات نہیں ہوگی۔ اس میں کوئی دوسرا تو دیکھیں جانور کے سلسلے میں مسئلہ یہ ہے کہ بلی ہو چاہے دوسرے جانور ہوں، ان میں بنیادی اصول یہ ہوتا ہے کہ ایک تو ایسے جانور آپ گھر میں پال سکتے ہیں جو انسانوں سے مانوس ہوں، غیر مانوس جانور نہیں پال سکتے۔ جیسے آپ کے یہاں تو میں نے نہیں دیکھے، لیکن پاکستان میں سے کوا ہے مثال کے طور پہ، اسے اگر آپ پنجرے میں بند کر دیں گے وہ کبھی نہیں اس میں رہ سکے گا، مر جائے گا، لیکن وہ قید کو پسند نہیں کرتا ہے۔ تو پہلی چیز تو یہ کہ جانوروں کے پالنے کے جواز یا عدم جواز میں اصول یہ ہے کہ وہ جانور انسان سے مانوس ہوں۔ دوسرا یہ ہے کہ وہ ایسے جانور نہ ہوں جو ناپاکی اور گندگی کا لحاظ نہ کرتے ہوں۔ بعض بلیاں بہت اچھی ہوتی ہیں، ان کے لیے وہ ایک مخصوص وقت میں مخصوص مقام پہ جا کر مطلب فراغت کرتی ہیں، تو ایسے تو جانور پالنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی ایسا بلہ پال لیا، وہ کہیں یہاں پیشاب کر رہا ہے، وہاں کر رہا ہے، ادھر کر رہا ہے، یا اسی طریقے سے جیسے کتا ہے کہ اس کی رال ناپاک ہے اور جہاں یہ رال گرائے گا وہ جگہ ناپاک ہو جائے گی، تو اگر اس طرح ناپاکی عام کرنے والا جانور ہوگا تو وہ پالنا منع ہے، لیکن اگر ناپاکی وہ ایک مخصوص مقام پہ مخصوص وقت میں کرتا ہے تو اس کو پال سکتے ہیں۔ تیسرا اس میں بنیادی اصول یہ ہے کہ قرآن یا حدیث نے اللہ تبارک و تعالی یا اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پالنے سے براہ راست منع نہ فرمایا ہو۔ جیسے کتے کو پالنے کو سرکار نے منع فرما دیا، سور تو بدرجولہ وہ نجس العین ہے، اس کو نہیں رکھ سکتے ہیں، تو قرآن یا حدیث میں اس کو منع نہ کیا گیا ہو۔ چوتھا بہت ہی بنیادی اصول ہے، اور وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم کسی جانور کو گھر میں پالو تو اس کو 70 مرتبہ دانہ پانی دکھاؤ۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھوکا پیاسا نہیں رہنا چاہیے، کثرت سے اس کے سامنے غذا رکھیں تاکہ وہ بھوکا پیاسا نہ رہے۔ اگر ان چیزوں کا خیال رکھا جائے تو جانور پالنا بالکل۔ بلی اور کبوتر کے تعلق سے کہ بلی کبوتر کا پالنا جائز ہے یا ناجائز ہے، تو دونوں ہی ایک جانور اور ایک پرندے، یہ دونوں کا پالنا یہ جائز ہے، اور اس کے علاوہ اس کو چھونا، گود میں رکھنا، ہاتھ پھیرنا، یہ سب جائز ہے، اور اس سے نہ وضو ٹوٹتا ہے اور نہ آدمی ناپاک ہوتا ہے۔ کہ بہت سارے لوگوں کو شک شبہ ہوتا ہے کہ شاید کتا یا بلی چھو جائے یا کپڑے وغیرہ پہ لگ جائے تو ایسی صورت میں کپڑا ناپاک ہو جاتا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ کون سے پرندوں کی تجارت جائز ہے؟ کیا ایسے پرندوں کی خرید و فروخت جائز ہے جو گھروں میں آرائش کی نیت سے پنجروں میں قید رکھے جاتے ہیں؟ عاطف حسین صاحب عمان سے پوچھتے ہیں۔ جی ہاں جائز ہے بھائی، گھروں میں جو پنجروں میں جو پرندے قید کیے جاتے ہیں تو انسان ہے وہ، اور پرندہ مانوس ہو جاتا ہے اسی پنجرے سے، وہ زیادہ ٹینشن زیادہ دن لیتا نہیں ہے، اسی پنجرے سے مانوس ہو جاتا ہے، تو جائز ہے ان پرندوں کو رکھنا بھی اور بیچنا بھی، بشرطے کہ ان کی خوراک کا اور ان کے آرام کا خیال کیا جائے۔ زکریا
says, is it haram to keep birds and fish as pets? Some scholars say that it is permissible, but I want to be sure, because keeping a creature of Allah that was meant to fly in a cage seems sadistic to me, just like the hadith of the woman who imprisoned her cat. Is there a reward for buying birds and freeing them? Zakaria, first of all, I would like to thank you for asking. Is it sadistic? The answer is no. The woman you mentioned in the hadith was admitted to hell not because she kept a cat in her house, because she did not feed the cat and she prevented the cat from going out. She locked it in to prevent it from going out and eating from the insects and from whatever she can find outdoors. This is why she was admitted to hell. Keeping a bird in a cage, keeping fish in a fish tank, in an aquarium, this is permissible as long as you're feeding it and taking care of it and not torturing it or allowing children to abuse it.